अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। राबिया वॉइस ऑफिशियल चैनल में आप सबको दिल की गहराइयों से खुश आमदीद। आज की वीडियो हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खाने और पीने के बारे में बताई गई सुन्नतों पर साइंस की 10 तहकीक के हवाले से है, जिनका मुलाहजा हम आज की वीडियो में करेंगे। साइंस की पहली तहकीक खाने की सुन्नतों और आदाब में से है कि खाना खाने से पहले हाथ धोए जाएं, कुल्ली की जाए और किसी चीज़ से साफ किए बगैर खाना खाया जाए, और जब खाना खा लें तो फिर हाथ धोएं, कुल्ली करें और किसी कपड़े वगैरह से साफ कर लिए जाएं। आदाते इंसानियत के मुताबिक इंसान मुख्तलिफ चीज़ों को हाथ लगाता है, जिनमें कई गंदी और नापाक अशिया भी होती हैं। इनको हाथ लगाने से गंदे जरासीम हमारे हाथों में मुंतकिल हो जाते हैं। अगर हाथ धोए बगैर खाना खा लिया जाए तो वो जरासीम खाने के ज़रिए पेट में चले जाते हैं और मुख्तलिफ बीमारियों का सबब बनते हैं। लिहाजा खाने से पहले हाथ धोए जाएं ताकि वो जरासीम भी तल्फ हो जाएं, और हाथों को कपड़े से साफ़ किए बगैर खाना खाएं, क्योंकि अगर आप किसी कपड़े से साफ़ करेंगे तो जरासीम फिर आपके हाथों को लग जाएंगे। इंसान सारा दिन बाहर खुली सड़कों पे चलता है कोई काम के सिलसिले में, जिसकी वजह से सांस लेते वक्त गंदी हवा और गर्दो गुबार इंसान के मुंह में दाखिल हो जाते हैं और जहरीले जरासीम की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। लिहाजा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खाने से पहले कुल्ली कर लिया करो ताकि वो जरासीम भी ख़त्म हो जाएं। खाने के बाद हाथ धोना और कुल्ली करना भी नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में से है, जिसके बारे में साइंस कहती है कि खाने के दौरान ग़िज़ाई अज्जा दांतों और मसूड़ों के दरमियान फंस जाते हैं और एक ख़ास प्लाज्मा बनकर मसूड़ों के तल्लुक़ को ख़त्म करते हैं, और दांत आहिस्ता आहिस्ता मसूड़ों से जुदा हो जाते हैं, हत्ता के गिर जाते हैं। अगर खिलाल या कुल्ली के ज़रिए इन ज़र्रात को ना निकाला जाए तो पायोरिया या मालखोरी का सख्त खतरा पैदा हो जाता है, बल्कि मालखोरा होता ही इस बेएहतियाती की वजह से है, और अगर इस बेएहतियाती की वजह से मसूड़ों में पीप पड़ जाए तो वो थूक के साथ मिलकर मैदे में चली जाती है और मुहलक अमराज पैदा हो जाते हैं। साइंस की दूसरी तहकीक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है कि खाना सीधे हाथ से खाया जाए, और जदीद साइंसी तहकीक के मुताबिक इंसान के हाथों बल्कि पूरे जिस्म से गैर मरई ना नज़र आने वाली शुआएं निकलती हैं, लेकिन सीधे हाथ से निकलने वाली शुआएं फ़ायदेमंद और उल्टे हाथ से निकलने वाली शुआएं नुकसानदेह होती हैं। और जब सीधे हाथ से खाना खाएंगे तो वो शुआएं खाने को कोई नुकसान ना पहुंचाएंगी, बल्कि वो खाना शिफा बनकर इंसान के जिस्म में दाखिल होगा, जबकि उल्टे हाथ से खाना खाने से बीमारियां जन्म लेंगी। साइंस की तीसरी तहकीक बैठ कर खाना तबीब आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, जिसके मुतल्लिक़ हैरत अंगेज़ इंकशाफ इटली के मशहूर डॉक्टर ने पेश किया और कहा कि खड़े होकर ग़िज़ा ना खाओ, ऐसा करने से दिल और तिली के मर्ज़ में मुब्तला हो जाओगे, और खड़े होकर खाना नफ्सियाती अमराज को जन्म देता है। साइंस की चौथी तहकीक नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 तरीके साबित हैं जिनके साथ खाना खाया जा सकता है। पहला तरीका ये है, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खजूर खाते देखा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर इस तरह बैठे थे कि दोनों घुटने खड़े थे। दूसरा तरीका ये है कि सीधा पाँव खड़ा किया जाए और उल्टा पाँव बिछा दिया जाए। तीसरा तरीका ये है कि इस तरह बैठना जिस तरह अत्तहियातु में बैठा जाता है। दोनों पाँव खड़े करके अकड़ों बैठकर खाने से मैदे में बकदर ज़रूरत खाना पहुंचता है, और जितना कम खाना मैदे में पहुंचता है उतना ही वो आदमी बीमारियों से महफूज रहता है। सीधा पाँव खड़ा करके और उल्टा पाँव बिछा कर खाने से इंसान तीले के अमराज से महफूज रहता है और इसके आसाब कमज़ोर नहीं होते। जबकि तीसरे तरीके के मुताबिक खाना इन लोगों के लिए फ़ायदा मंद है जो मेहनत करने वाले, पैदल चलने वाले और वर्जिश करने वाले हैं, क्योंकि इस तरह खाने से खाना ज़्यादा खाया जाता है जो मेहनत कशों के लिए फ़ायदा मंद है। साइंस की पाँचवीं तहकीक खाने के आदाब में से ये भी है कि खाना खाने के बाद बर्तन और उंगली को चाट लिया जाए। महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इस तरह करने वाले को अल्लाह दुनिया और आखिरत में आसूदा रखता है।
آج سائنس اس کی حکمتوں کو واضح کرتی ہے کہ کھانے کی پلیٹ یا برتن کے پیندے میں وٹامنز اور خصوصی طور پر وٹامنز بی کمپلیکس اور ایسے غذائی اجزاء ہوتے ہیں جو تمام کھانے میں کم اور اس پیندے میں کثرت کے ساتھ ہوتے ہیں۔ آج کل کسی دعوت میں برتن یا انگلیوں کو چاٹتے ہوئے کسی شخص کو دیکھ لیا جائے تو لوگ اس کو اس طرح گھورتے ہیں جیسے وہ کوئی تماشا گیر ہو، یعنی لوگ اس بات کو اچھا نہیں سمجھتے، مگر محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ پیاری سنت ہمیں تعلیم فرمائی ہے، جس کو آج کے سائنسی دور کے لوگ جو بھی سمجھے، مگر سائنس اس کے گن ضرور گاتی ہے۔ رطوبت ہاضم کا اثر نشاستہ دار پر پڑتا ہے، مزید اس رطوبت کا اثر لبلبے پر پڑتا ہے، جس سے شوگر کے مریضوں کو فائدہ پہنچتا ہے اور جسم میں انسولین کی کمی واقع نہیں ہوتی، لہٰذا انگلیوں کو چاٹنا بھی اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ وہ رطوبت ہاضم انگلیوں پر لگی رہتی ہے، کچھ تو کھانے کے ساتھ اندر چلی جاتی ہے اور باقی انگلیوں پر لگی ہوئی رطوبت کھانے کے بعد انگلیوں کو چاٹنے سے منہ میں چلی جاتی ہے۔ انگلیوں کو چاٹا جائے تو اس کا آنکھوں، دماغ اور معدے پر گہرا اثر پڑتا ہے۔ افسوس کہ ہم لوگ اس سنت کو ترک تو کر ہی چکے ہیں، ساتھ ساتھ معاذ اللہ اس کو برا بھی خیال کرنا شروع کر دیا۔ سائنس کی چھٹی تحقیق۔ کھانا کھانے کے آداب میں سے یہ بھی ہے کہ کھانا کھاتے ہوئے کسی چیز سے ٹیک نہ لگائی جائے۔ محبوب اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، میں ٹیک لگا کر نہیں کھاتا۔ جدید تحقیق کے مطابق ٹیک لگا کر کھانے کے 3 نقصانات ہیں۔ نمبر 1، کھانا صحیح طور پر چبایا نہیں جاتا اور اس میں جس قدر لعاب، تھوک ملنا تھا اور پھر معدے میں جا کر نشاستہ دار غذا کو ہضم کرنا تھا وہ نہیں مل پاتا، جس سے نظام ہضم متاثر ہوتا ہے۔ نمبر 2، ٹیک لگانے سے معدہ پھیل جائے گا، جس کی وجہ سے غیر ضروری خوراک اندر چلی جائے گی اور نظام انہضام متاثر ہوگا۔ نمبر 3، ٹیک لگا کر کھانے سے آنتوں اور جگر کے نظام پر برا اثر پڑتا ہے۔ سائنس کی 7ویں تحقیق۔ پانی پینے میں سنت یہ ہے کہ پانی بیٹھ کر پیا جائے، کیونکہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھڑے ہو کر پانی پینے سے منع فرمایا ہے، سوائے آب زمزم کے۔ کھڑے ہو کر پانی پینے سے مکمل آسودگی اور فرحت نہیں ملتی، اور دوسرا یہ کہ پانی معدے میں اتنی دیر نہیں ٹھہرتا کہ جگر سے اعضاء تک اس کا حصہ پہنچ سکے، تیزی کے ساتھ معدے کی طرف آتا ہے، جس سے خطرہ رہتا ہے کہ اس کی حرارت سرد پڑ جائے گی اور اس میں پیچیدگیاں پیدا ہو جائیں گی۔ کھڑے ہو کر پانی پینے سے پاؤں پر ورم سوج جانے کا خطرہ رہتا ہے، اور اگر پاؤں پر ورم آنا شروع ہو جائے تو پورے جسم کو لپیٹ میں لے لیتا ہے۔ کھڑے ہو کر پانی پینے سے استقاء ہو جاتا ہے، جو ایک بیماری کا نام ہے جس میں مریض کا جسم پھول جاتا ہے۔ سائنس کی 8ویں تحقیق۔ پانی کو 3 سانس لے کر پینا ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، اور اگر 3 سانس میں پانی نہ پیا جائے تو ان بیماریوں کا خطرہ بہم رہتا ہے۔ نمبر 1، پانی سانس کی نالی میں جا کر نظام تنفس میں اٹک جاتا ہے، جس سے بعض اوقات موت واقع ہونے کا خطرہ لاحق ہوتا ہے۔ نمبر 2، اس کا زیادہ نقصان دماغ کے پردوں پر پڑتا ہے، کیونکہ پانی کی لہریں دماغ کے پردوں کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں۔ نمبر 3، معدے میں فوراً زیادہ پانی چلا جائے تو اس کی اندرونی کیفیت میں پھیلاؤ آ جاتا ہے۔ اگر یہ پھیلاؤ اوپر کی سطح سے ہو تو دل اور پھیپھڑوں کے نقصان کا خطرہ رہتا ہے۔ سائنس کی 9ویں تحقیق۔ پانی پینے کے آداب میں سے یہ بھی ہے کہ پانی کے برتن میں سانس نہ لیا جائے، جس سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدیوں پہلے ہی منع فرما دیا تھا، اور آج کی تحقیق نے اس کی افادیت کو واضح کر دیا کہ اگر پانی کے برتن میں سانس لیا جائے تو پانی سانس کی نالی میں چلا جائے گا اور گھٹن کا باعث بنے گا۔ مزید یہ کہ سانس لینے سے جراثیم پانی میں شامل ہو جائیں گے اور طرح طرح کی بیماریوں کا پیش خیمہ بنیں گے، اور سانس لینے سے پانی سانس کی نالیوں میں چلا جائے تو دماغ اور ناک کے پردے سوج جاتے ہیں، جو خطرے سے خالی نہیں۔ سائنس کی 10ویں تحقیق۔ پانی پینے کے آداب اور سنت میں سے یہ بھی ہے کہ پانی کسی تنگ برتن کی بجائے کھلے پیالہ نما برتن میں پیا جائے۔ اگر برتن تنگ ہوگا تو انسان کے دل کو فرحت و سکون میں اثر نہ آئے گا۔ مشہور ریاضی دان فیثاغورس کی کتاب میں اس کا مقولہ آج بھی موجود ہے کہ پانی کھلے برتن میں، جوتا چمڑے کا اور آٹا جوں کا۔ اگر یہ تینوں چیزیں مجھے مل جائیں تو میں آسمانوں کا حساب لگا سکتا ہوں۔ میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر ہمیشہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔
اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا اور ایک اچھا سا کمنٹ کر کے مجھے لازمی بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی، اور اس ویڈیو کو اپنے رشتہ داروں اور دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، کیونکہ اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔